السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستو ہمارے پاس آج اوپو کا فلیگ شپ موبائل آیا ہے 12 GB ریم 512 GB میموری اوپو فائنڈ ایکس 2 پرو سنیپ ڈریگن 865 5G اس کا پروسیسر ہے اور 48 میگا پکسل کیمرہ ہے 60x زوم ہے 4260 بیٹری ہے ویسے اس کا کارٹن پیک تقریباً 1,70,000-1,80,000 روپے کا یہ ہم لوگ صرف دے رہے ہیں اپنی کسٹمر کو 85,000 روپے کا اس کے ساتھ باکس بھی ہے چارجر بھی ہے دوستو اس کے بعد اب آپ کو دکھائیں گے ریئل می 9 ہے اس کا کارٹن پیک 60,000 روپے ہے یوز میں فل فریش ہے 10x10 کنڈیشن ہے صرف 50,000 روپے کا 1 میگا پکسل کیمرہ ہے سنیپ ڈریگن 680 پروسیسر ہے 5,000 بیٹری ہے 5,000 بیٹری ہے اور 8 GB ریم 128 GB میموری ابھی میں اس کا کیمرہ بھی آپ کو چیک کراتا ہوں فل فریش ہے تقریباً 10 مہینے وارنٹی میں ہے ڈبہ بھی ہے چارجر بھی ہے سب کچھ ہے صرف 50,000